بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حافظ تاج محمد، روحانی مولا چینل میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج کا عمل اور تکنیک من پسند شخص یا کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ہے۔ پہاڑ حرکت کرنے لگیں، دریا رک جائیں یا دریا الٹے چلنے لگیں، یہ تو ہو سکتا ہے، لیکن جو آج آپ کو عمل بتایا جا رہا ہے اس میں اگر ناکامی ہو جائے تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ عمل کیا ہے جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے۔ ناظرین، اگر صحت، من پسند شخص، عزت، دولت، شہرت، گھر، گاڑی، جاب، پسند کی شادی یا آپ جو کچھ بھی چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو میں بتائے گئے عمل کو کرنے سے صرف 21 دن میں گارنٹی کے ساتھ آپ کو مل جائے گا۔ وقت ضائع کیے بنا عمل اور عمل کا طریقہ ملاحظہ فرما لیجئے گا۔ اس عمل کو کرنے کے لیے آپ کو چند چیزیں اور معلومات درکار ہوں گی۔ سب سے پہلے روحانی موم بتی، اپنے نام کے مطابق آپ کا لکی اسم اعظم اور اسم اعظم کا مخصوص نقش اور آپ کا لکی دن۔ اس کے علاوہ آپ کے نام کے حساب سے آپ کی جو بھی لکی ڈائریکشن بنتی ہے، یعنی کہ آپ اس عمل کو گھر کی کس سائڈ پہ بیٹھ کر کریں گے، تو یہ ساری معلومات آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ اپنے پاس ایک لائٹر رکھیں، باوضو ہو کر مغرب کی اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے جو آپ کے نام کے حساب سے مخصوص ڈائریکشن نکلی ہے، گھر کی اس سمت میں بیٹھ جائیں، اپنے سامنے روحانی موم بتی رکھیں۔ مثال کے طور پہ نام کے حساب سے آپ کا اسم اعظم اگر یا رحمان و یا رحیم بنتا ہے، موم بتی کو اپنے سامنے رکھیں اور یا رحمان و یا رحیم اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ سانس کو اندر کھینچ لینا ہے۔ سانس کو اندر لے جاتے ہوئے، انہیل کرتے ہوئے 3 بار آپ نے دل ہی دل میں بند آنکھوں سے یا رحمان و یا رحیم پڑھنا ہے۔ جب سانس کو پورے طریقے سے اندر کھینچ لیں تو سانس کو روک لیں اور دل ہی دل میں یا رحمان و یا رحیم کا ورد کرتے رہیں، اور آپ کا جو بھی مقصد ہے، جو بھی چیز آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ تصور رکھیں کہ وہ چیز آپ کو مل چکی ہے۔ جب سانس روکنا مشکل ہو جائے تو آہستہ آہستہ سانس کو باہر نکال دیں۔ اسی طرح آپ نے 11 سانس لینے ہیں، لیکن جب آپ 11واں سانس لے رہے ہوں تو سانس کو چھوڑنے سے پہلے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کا مقصد حل ہو چکا ہے، آپ جو کچھ بھی چاہتے ہیں وہ آپ کو مل چکا ہے۔ اس تصور کے ساتھ آپ نے لائٹر سے موم بتی کو جلا دینا ہے۔ جب موم بتی اچھے طریقے سے جل جائے تو سانس کو آہستہ آہستہ باہر نکال دینا ہے، اور اب آپ یا رحمان و یا رحیم کا اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ آپ کا مقصد پورا ہو چکا ہے یا جو چیز یا جس شخص کو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو مل چکا ہے، اس تصور کے ساتھ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے آپ یا رحمان و یا رحیم کا ورد کرتے رہیں۔ اسی طرح آپ نے 21 دن کرنا ہے۔ 21 دن اگر آپ نے اس عمل کو اچھے طریقے سے کر لیا تو جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ پہاڑ تو حرکت میں آ سکتے ہیں، چلتا ہوا پانی رک سکتا ہے، یہ تو مانا جا سکتا ہے، لیکن آپ کا عمل ناکام ہو جائے ایسا ہرگز بھی نہیں ہوگا۔ یہ 100% گارنٹی کے ساتھ آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ اپنے نام کے حساب سے اپنا لکی دن اور اپنے نام کے حساب سے ہی اپنا اسم اعظم نکالنے کے طریقہ پر مبنی ویڈیو پہلے ہی میں شیئر کر چکا ہوں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ روحانی موم بتی اور نقش حاصل کرنے کے لیے، اپنے نام کے حساب سے اپنی ڈائریکشن معلوم کرنے کے لیے کمنٹس کریں یا دیے گئے نمبر پر واٹس اپ کریں۔ امید ہے آپ کو یہ عمل پسند آیا ہوگا۔ اس عمل سے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور دوسرے لوگوں کے فائدے کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا، ارد گرد کے لوگوں، اپنی فیملی اور خود سے جڑے ہوئے مخلص افراد کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ سدا کی سلامتی ہو۔ اللہ حافظ۔